السلام علیکم ناظرین، جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ پاکستان کے علاقے چولستان میں پانی کی شدید کمی ہے، جس کی وجہ سے ہزاروں کی تعداد میں جانوروں کی اموات ہو رہی ہیں، لوگ بھوکے مر رہے ہیں، پیاس کی وجہ سے ان کو کافی پریشانی ہے۔ تو ایسے میں کافی لوگ اپنی مدد آپ کے تحت ان تک پہنچے ہیں اور ان لوگوں کی مدد کر رہے ہیں، آپ بھی دیکھ سکتے ہیں۔ اسی طرح کافی ساری فاؤنڈیشنز بھی جو ہے وہ ان کی مدد کے لیے وہاں پہنچی ہوئی۔